اور اہل خاندان کو جو بھی ہے مولا
پروردگار عالم تمام اہل خاندان کو تمام رشتہ داروں کو اور جو یہاں پر اس محفل میں آئے ہیں مولا سب کو مولا خوشیاں ہی خوشیاں نصیب فرما یا اللہ پاک تو تجھے چھوٹے معصوم بچے کی ادا بہت پسند ہے اس کا پڑھنا بھی بڑا پسند ہے یا اللہ پاک بچوں کی آمین بھی بہت تجھے پسند ہے مالک مولا اپنے فضل و کرم سے بچے کے پڑھنے کی برکت و رحمتوں سے ہمارے سب کے گناہوں کو معاف فرما دے مولا ہماری سب کی خطاؤں کو درگزر فرما ان کے نانا نانی دادا دادی اور اہل خاندان اور جو اس محفل میں آئے مولا سب کے دل کی آرزوں تمناؤں کو مولا پوری فرما دے اپنے خزانہ غیب سے مولا سب کے دل کی مرادوں کو پوری فرما دے مولا اس محفل میں جتنے بھی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں مولا سب کا نصیبہ بلند فرما مولا جو پڑھ رہے ہیں تعلیم حاصل کر رہے ہیں مولا سب کی تعلیم میں مولا ترقی عطا فرما مولا دین دونے رات چھوٹے ترقی عطا فرما اچھے سے اچھے نمبر سے کامیابی عطا فرما ہمارے تمام بچوں کو مولا خوشیاں ہی خوشیاں نصیب فرما ہر مصیبت سے بچا اس بچے کے پڑھنے کی برکت و رحمتوں سے یا اللہ پاک ہر مصیبت سے بچا ہر پریشانی سے بچا ہر حادثات سے بچا ہر آفات سے بچا ہم سب کو ہر بلیات سے بچا یا اللہ مالک مولا سب کے دلوں کے مرادوں کو پوری فرما دے جو جو دل میں تمنائیں لے کے آئے مولا سب کی تمناؤں کو مولا پوری فرما دے یہ تے مولا تیرے مقدس کلام یا اللہ پاک کلام کی شروعات ہے اور چھوٹے بچے نے مولا پڑھا ہے اس بچے کی برکت و رحمتوں سے یا اللہ پاک سب کی نیک اور جاری دعاؤں کو مولا سر سے قبول اس سے نواز دے مولا سب کی دعاؤں کو مولا قبول فرما اپنے خزانہ غیب سے مولا سب کی مرادوں کو پوری فرما دے خصوصی طور پر مولا ان کے والدین کو خوشیاں ہی خوشیاں نصیب فرما مولا ان کے والدین کے والد کو ترقی عطا فرما دین دونی رات چونی ترقی عطا فرما ہمارے تمام بچے اور بچوں کا نصیبہ بلند فرما یا اللہ جو مانا ہے گوری عطا فرما جو مانس رہ گیا ہمارے سب کے حق میں جو بہتر ہے تو جانتا ہے مولا عطا فرما اس دعا کو میرے پیارے محبوب مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ و فعل میں مولا قبول فرما اللہم ربنا تقبل منا الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قال الله تبارك وتعالى في شان عظمة حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين